जिस वाक़े की आप निशानदेही कर रहे हैं उसमें एक क्वैक डॉक्टर इन्वॉल्व है, उसकी पूरी टीम और क्वैक ही हॉस्पिटल है, तो इसलिए उनके ऊपर 419 यानी पार्सोनेशन तलबीस शख्सी कहते हैं। आप जो ना हो यानी आप डॉक्टर नहीं हैं और डॉक्टर बन के लोगों का इलाज कर रहे हों, तो वो इसमें इन्वॉल्व पाया गया। डॉक्टर वकास नामी कोई शख्स है, वो इन्वॉल्व पाया गया। थाना सराय मुगल ज़िला कसूर की एक इंतहाई आला काविश, उन्होंने एक ऐसा क्लिनिक पकड़ा जो नौमलूद बच्चों की खरीदो फरोख्त में शामिल था। उन्होंने एक बच्चा 50,000 के इवज़ बेचा, 30,000 रुपये उन्होंने कैश लिए, 10,000 रुपये उन्होंने जायज़ कैश के ज़रिए लिए और 10,000 नगद लिए, और वो बच्चा रास्ते में जाते हुए जाँ बहक हो गया। बाकी सारी तफसील जानिए इस वीडियो में। आशिक साहब, हमारे ज़राया बताते हैं कि वहाँ पर उन जोड़ों से बच्चे पैदा करवाए जाते थे जिनकी शादी भी नहीं हुई होती थी, जो कि मैरिज भी नहीं हुई होती थी, यानी कि बग़ैर शादीशुदा बच्चे पैदा करना। इस हवाले से क्या कहें? ये देखिए, ये तो अखलाकी गिरावट की इंतहा है कि आप हदूद अल्लाह से निकल जाएँ, यानी बग़ैर निकाह के आप चंद टकों की खातिर आप हदूद अल्लाह से निकल जाएँ और उससे तजावुज़ कर जाएँ। तो वो ये जोन सी है, इसमें गवर्नमेंट को बड़ा स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। मेरा नाम मोहम्मद इमरान है और आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। मेरा काम निशानदेही करना है। अच्छा सर, मुल्क पाकिस्तान में नौमलूद बच्चों की खरीदो फरोख्त हो रही है, इस हवाले से एक FIR होती है सराय मुगल थाना में, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए, एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग लॉ तो मौजूद है, सो फार एज़ जो इन्फेंट नौमौलूद बच्चे जिनको आप कहते हैं इन्फेंट्स, चाइल्ड सेलिंग के ऊपर पाकिस्तान के लॉ में एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग में कोई स्पेशल प्रोविज़न मौजूद नहीं है। हाँ, अगर उसके इम्प्लाइड मानों में जा कर के देखा जाए तो ये हम कह सकते हैं कि वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग है। और ह्यूमन ट्रैफिकिंग में जो बच्चों के हवाले से बात होती है वो कंपेल्ड चाइल्ड लेबर की बात आती है, और चाइल्ड सेलिंग की बात हरगिज़ नहीं आती। तो ये जो जिस वाक़े की आप निशानदेही कर रहे हैं उसमें एक क्वैक डॉक्टर इन्वॉल्व है, उसकी पूरी टीम और क्वैक ही हॉस्पिटल है, तो इसलिए उनके ऊपर 419 यानी पार्सोनेशन तलबीस शख्सी कहते हैं। आप जो ना हो यानी आप डॉक्टर नहीं हैं और डॉक्टर बन के लोगों का इलाज कर रहे हों, तो वो इसमें इन्वॉल्व पाया गया। डॉक्टर वकास नामी कोई शख्स है, वो इन्वॉल्व पाया गया, और चाइल्ड सेलिंग भी उसी के ज़रिए, ही इज़ द मिडल मैन। नहीं तो 419 जो लगाई है वो तो बच्चों के सेल परचेज की दफ़ा तो नहीं बनती। फिर इसकी वजाहत करता हूँ, इसको कहते हैं पर्सोनेशन। मैं एक क्वैक हूँ, डॉक्टर हूँ, और क्वैकरी का एक हॉस्पिटल चला रहा हूँ, उसका इंचार्ज हूँ। तो मैंने बीइंग डॉक्टर, उस बंदे ने जो अपने आप को डॉक्टर जाहिर करते हुए बच्चे की खरीद करके आगे हैंड ओवर किया, इसलिए 419 लगी है। आशिक साहब, हमारे ज़राया बताते हैं कि वहाँ पर उन जोड़ों से बच्चे पैदा करवाए जाते थे जिनकी शादी भी नहीं हुई होती थी, जो कि मैरिज भी नहीं हुई होती थी, यानी कि बग़ैर शादीशुदा बच्चे पैदा करना। इस हवाले से क्या कहें? ये देखिए, ये तो अखलाकी गिरावट की इंतहा है कि आप हदूद अल्लाह से निकल जाएँ, यानी बग़ैर निकाह के आप चंद टकों की खातिर आप हदूद अल्लाह से निकल जाएँ और उससे तजावुज़ कर जाएँ। तो वो ये जोन सी है, इसमें गवर्नमेंट को बड़ा स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए कि ऐसे कैसे हो सकता है कि इलेजिटिमेट एक्ट के ज़रिए इमोरल डिसेंसी मोरालिटी माशरे की गिर गई, ठीक है ना जी। तो अगर किसी माशरे को तबाह करना हो तो उसकी अखलाकी इक़दार को बर्बाद कर दें, माशरा खुद ब खुद बर्बाद हो जाएगा। तो ये जो अपना बात कर रहे हैं आप कि गैर शादीशुदा जोड़ों से बच्चे पैदा करवा करके उन बच्चों की सेलिंग की जाती है, इट्स वेरी हीनियस। बट मैं समझता हूँ ये गैर इंसानी, गैर अखलाकी और मजहबी जुर्म है ये। और मेरे इज़राया ने ये भी बताया कि वो बैनुल अज़लाही एक गैंग है, वो एक जगह पर नहीं, उनका मुल्तान में भी सेटअप है, उनका साहिवाल में भी सेटअप है, उनका और मुख्तलिफ शहरों में सेटअप है, जहाँ पर ऐसे लोगों को रखा हुआ है जिनकी आपस में शादी नहीं हुई और उनसे बच्चे लिए जाते हैं, और एक दिन का बच्चा फ़रोख्त किया जाता है 50,000 में, 30,000 कैश लिया जाता है, बाकी जो है कुछ जायज़ कैश की मद में लिए जाते हैं, और वो बच्चा रास्ते में फ़ौत हो जाता है।
اور پھر جو بچے جو بائر ہوتا ہے وہ آ کے تقاضا کرتا ہے میرے پیسے واپس کریں۔ جی یہ جس واقعے کی طرف آپ نشاندہی کرتے ہیں اس کے حالات و واقعات تو یہی ہیں. یہ بین الاضلاعی بچوں کی چائلڈ سیلنگ ہو رہی ہے. اس کے اوپر نا میں صرف اتنا کہوں گا کہ گورنمنٹ کو اس کے اوپر وفاقی گورنمنٹ کو بھی اور صوبائی گورنمنٹ کو بھی اپنی لا انفورسنگ ایجنسیز کو انوالو کرتے ہوئے ایک JIT بنانی چاہیے، جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم، جو کہ اس پورے معاملے کو تھریش کرے، انویسٹیگیٹ کرے اور اپنی جو سفارشات ہیں گورنمنٹ کو پیش کرے. اور اس کے اوپر کوئی اسپیشل لا جو سا پاکستان میں پروملگیٹ ہونا چاہیے کہ آپ ہیومن ٹریفکنگ کی تو بات کرتے ہیں لیکن چائلڈ سیلنگ کے حوالے سے آپ کا لا بالکل خاموش ہے. تو اس کے اوپر گورنمنٹ کو سفارشات دینی چاہیے، JIT اس کے اوپر کام کرے، اس کے اوپر صوبائی اور قومی سطح کے اوپر بڑی سنجیدگی سے کام کرنے کی ضرورت ہے. اچھا شیخ صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو چائلڈ سیلنگ کی FIR ہوئی ہے شیخ محمد نواز صاحب، اس میں کیا کیا لوپ ہولز ہیں؟ لوپ ہولز اس میں یہ ہے کہ ایک تو سیلنگ جب کسی انسان کی ہوتی ہے تو آپ کے ہاں کوئی ایسا لا ہے نہیں سلیوری کے متعلق، آپ کے ہاں یہ لا ہی موجود نہیں ہے کہ جو سیلنگ سے ڈیل وتھ کرتا ہو کہ انسان کو بیچ دیا جائے. انسان 1 منٹ کا انسان بھی انسان ہوتا ہے اور 100 سال کا انسان بھی انسان ہوتا ہے. اس میں اس کی اور خصوصی طور پہ وہ بچے جو اپنی مرضی اور منشا بتانے کے قابل نہیں ہوتے، آپ ان کو سیل کر دیں بھیڑ بکریوں کی طرح، تو یہ انسانیت کی تذلیل ہے. یہ میں سمجھتا ہوں یہ مذہبی جرم ہے، یہ معاشرتی جرم ہے، یہ اخلاقی جرم ہے اور قانونی جرم تو یہ ہے ہی. تو اس میں آپ نے کیا اسٹیپ اٹھائے ہیں؟ ہم بھی جسٹ وسل بلور ہیں، ہم بھی نشاندہی کرتے ہیں بیکاز وی آر ناٹ لا میکنگ باڈی. ہم جو ایگزسٹنگ لا ہے اس کی انٹرپریٹیشن کرتے ہیں اور ایگزسٹنگ لا میں جو ڈیفیشنسی ہوتی ہے، کمی ہوتی ہے، وہ ہم اشارہ کرتے ہیں اپنی ہائی کورٹ میں رٹ کر کے کہ جی اس طرف توجہ کی جائے کہ اس معاملے کو اس طرح سے دیکھا جائے. گورنمنٹ کو اس بات کی ڈائریکشن دی جائے، حکم دیا جائے کہ آپ ایسے قانون لے کے آئیں جس سے کہ انسان اور معاشرہ دونوں امن میں رہ سکیں. جس طرح آپ فرما رہے ہیں کہ چائلڈ سیلنگ کی کوئی افینس ہی نہیں ہے، ہمارا قانون خاموش ہے، تو پھر ڈاکٹر وقاص تو بہت جلد باہر آ جائے گا، پھر وہی کام شروع کر دے گا. 2 اوفینس تو اس کے بالکل میڈ آؤٹ ہوتے ہیں. نمبر 1 کہ جو اس نے پرسونیشن کی، یعنی ڈاکٹر بننے کی جو نہیں تھا وہ بنا، میں اس کو تلبیس، اچھی اردو میں اس کو تلبیس شخصی کہتے ہیں، انگریزی میں اس کو پرسونیشن بولتے ہیں. ایک بات یہ ہوگی. دوسری، وہ جو بچے کی حادثاتی موت ہوئی 322 PPC کے تحت، وہ تو حادثہ ہو گیا. حادثاتی موت جو تھا نا، مارنے کی نیت نہیں تھی کسی کی، کیونکہ قتل کرنے سے پہلے قتل کی نیت ہونا، اس کو قتل بالسبب کہتے ہیں. قتل بالخطا ہے، قتل بالخطا ہے، مارنا تو نہیں چاہتے تھے تو، لیکن وہ بھی جرم. لیکن سر ایک دن کے بچے کو تو نرسری میں رکھا جاتا ہے، باقاعدہ اس کو آکسیجن دی جاتی ہے، باقاعدہ اس کو پراپر میڈیکیشن کی جاتی ہے، اور اس ظالم درندے بھیڑیے نے اٹھا کر کسی بیگ میں ڈال کر اس کو بھیج دیا. یہ آپ کی پریزمپشن ہو سکتی ہے، لیکن بچے کی کیئر جو سی ہے نرسری میں، بالکل آپ درست فرما رہے ہیں، اس کی ڈیو کیئر نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے وہ اس کی موت کی وجہ ایک ہو سکتا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو واقعہ ہے یہ آئی اوپنر ہے. آنکھیں کھول لینی چاہیے اس واقعے سے حکومت کو، حکومت وقت کو اس کے اوپر، اور لا انفورسنگ ایجنسیز کو. صرف ایک اس طرح کی ڈیفیشنٹ یعنی جس پہ قانونی تقاضے پورے نہیں ہوتے اس طرح کی FIR دینے سے اپنے آپ کو آپ کور تو کر سکتے ہیں، لیکن معاملہ یہاں پہ رکنے والا نہیں ہے. یعنی آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پولیس والوں نے اپنی جان چھڑائی ہے، خانہ پوری کی ہے. یہ آپ کہہ لیجیے، میرا مطلب تو یہی تھا کہ ایک خانہ پوری کر کے ایک ڈیفیشنٹ FIR دے کے آپ نے کاغذوں کا پیٹ تو بھر دیا، لیکن شاید آپ معاشرے کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے، ہیلدی معاشرے کے لیے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ محمد نواز شیخ ایڈوکیٹ ہائی کورٹ موجود تھے، جنہوں نے یہ بتایا کہ قانون بچوں کے حوالے سے، بلکہ نومولود بچوں کے سیل کرنے کے اور سیل اینڈ پرچیز ہونے کے حوالے سے ہمارا قانون خاموش ہے اور ہمیں اپنی آنکھیں کھول لینی چاہیے. آج کا پروگرام کیسا لگا کمنٹ سیکشن آپ کے پاس ہے، رائے کا اظہار کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیں ڈیلی سوشل پاکستان. اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور ارد گرد نگاہ رکھیں کہ کہیں پر کسی بھی شکل میں کوئی بھی بھیڑیا ہاسپٹل کھول کر بیٹھ سکتا ہے. اللہ نے